नाज़रीन किराम, हमने प्रोग्राम बनाया कि हम आज अपने नाज़रीन को वो जगह दिखाएंगे जहां हमारा हेयर ऑयल बन रहा है, जिस हेयर ऑयल की पूरी दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह धूम मच चुकी है। सारी दुनिया में पहुंच रहा है, दुनिया के हर कोने खुदरे में, हर मुल्क में पहुंच रहा है और पूरी दुनिया के लोग अल्हम्दुलिल्लाह हमारे से राब्ते में है। नामी ग्रामी की पाकिस्तान के कोने कोने में, पाकिस्तान के हर सूबे में, हर शहर में, हत्ता कि यहाँ तक बिला मुबालगा अगर मैं ये भी बात करूँगा तो इसमें कोई मुबालगा नहीं है कि हर गली मोहल्ले में जहाँ तक मुझे मालूमात मिल रही हैं तो वो ये हमारा हेयर ऑयल है, जिसने पूरी दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह हमें, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी। ये तैयारी हो रही है और ये पतीले लग रहे हैं। ये मुख्तसर जगह पर हमने ये काम शुरू किया है और ये इतनी जल्दी से तैयार नहीं होता, बल्कि इसको कितने दिन हो गए, ये 3 दिन तक इसकी पकाई चल रही है। 3 दिन इसकी पकाई चल रही है और इसके बाद ये इंशाल्लाह कंप्लीट हो जाएगा और इसको फिर एक प्रोसेस में आखिरी मरहले में फिर गुजारा जाता है और उसके बाद इसको पैकिंग में पेश किया जाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि बालों के ये दिखाएं कि ये मवाद है और इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं और इसमें पानी का, मज़े की बात है कि पानी का एक कतरा नहीं हमने टच होने दिया। ये जो आम पानी है, जड़ी बूटियों के पानी तो इसके अंदर मौजूद हैं, लेकिन आम पानी में से जो हमारा जो पानी है उनमें से एक कतरा नहीं इसको टच होने दिया है। इसलिए अगर कहीं ये पड़ा है तो ये साल हर साल तक अगर पड़ा भी रहेगा ना, जो एक्सपायर होने वाली चीज़ नहीं है और ख़राब होने वाली चीज़ नहीं है, इसमें किसी तरह की कोई स्मेल नहीं है। और कई लोग जो ना सोशल मीडिया पर सरसों के तेल के अंदर, जहाँ तक मैंने कहीं से सुना कि कोई दुनिया का तेल ऐसा है नहीं कि जो सरसों के तेल के अंदर, जिसके अंदर सरसों का तेल बिल्कुल अलाइड मिकदार में शामिल है, बाकी सारे दूसरे ऑयल, जड़ी बूटियों के ऑयल हमने निकाले हुए हैं और जड़ी बूटियों के हमने पानी निकाले हुए हैं। तो ये सारा वही प्रोसेस है, इस वजह से ये ख़राब होने वाली चीज़ नहीं है। सर के बालों के तमाम मसाइल का बेहतरीन तोड़ है, हत्ता कि बाल गिरते हों और खुरदरे हों, बालों के मुख्तलिफ़ कलर आ रहे हों, चमक कम हो, तो हत्ता कि सर में जुएँ पड़ रही हों तो ये जुओं के लिए भी अच्छा रिस्पॉन्स इसका मिलता है और हत्ता कि गंजपन के लिए भी इसका अच्छा रिज़ल्ट मिलता है। थोड़ा सा आगे लेकर आएँ। यहाँ पर हमने गंजपन के लिए जो हम करीम इस्तेमाल करवाते हैं, मरहम इस्तेमाल करवाते हैं, बहुत सारे लोग हमसे ले रहे हैं, थोक के हिसाब से हम इस्तेमाल करवा रहे हैं, तो ये इस्तेमाल किया जा रहा है। ये देखिए, चलो इसका बताइए जैसे हाँ, क्या फ़ायदा? तो ये इसका फ़ायदा ये है कि बाज़ हर मरीज़ को नहीं, बल्कि बसा औक़ात वो मरीज़ के जिनके बंद कर दें भी थोड़ी देर, वो मरीज़ जिनके सर से बाल बड़ी स्पीड से उतर रहे होते हैं और हत्ता कि सर गंजा हो चुका होता है, तो फिर इसकी बिल्कुल अलाइट मिकदार, बिल्कुल हल्की मिकदार से मसाज किया जाता है, सर की जिल्द पर इसका मसाज किया जाता है और बस औक़ात इससे इन्फेक्शन भी हो जाती है, क्योंकि हमने इसके अंदर जो रोगनियात शामिल किए हैं वो खेज़श पैदा करते हैं और खेज़श पैदा होती है, उससे मसाम खुलते हैं और नीचे जो बालों की जड़ें जो मुर्दा या नीम मुर्दा होती हैं उनको बाहर निकलने का मौका मिलता है। तो अगरचे ये काम हमारा हेयर ऑयल भी करता है, लेकिन ये क्रीम, ये इसका फंक्शन ये है कि ये इसी प्रोसेस को तेल, हेयर ऑयल, ये जो तेल है उससे तेज़ है, उसी काम को मज़ीद तेज़ी देने के लिए, ताकि मरीज़ को जल्दी रिज़ल्ट मिले, तो ये क्रीम पहले लगवाई जाती है। इसका फ़ायदा ये होता है कि बाल जल्दी आना शुरू हो जाते हैं और इब्तिदा में बिल्कुल रुएँ-रुएँ से बाल निकलना शुरू हो जाते हैं। कई लोगों को दिखाए भी जाते हैं, हमारी दूसरी वीडियोज़ में है कि रुआँ-रुआँ सा निकल रहा होता है, जिसको बेबी बाल कहा जाता है। तो जिनके बाल पूरी तरह झड़ चुके होते हैं उनके भी आ सकते हैं? हाँ, कई लोग ऐसे होते हैं कि उन पर बड़ा टाइम लग जाता है। मैं तो अपने मरीज़ों को 3 से 6 महीने का टाइम देता हूँ, लेकिन कई लोगों को इससे जल्दी बाल निकल आते हैं। बाज़ ऐसे भी हैरानकुन हमारे पास सामने रिज़ल्ट ऐसे भी सामने आए हैं कि 8-10 दिन के अंदर अंदर बाल निकलना शुरू हो जाते हैं।
ایک مریض تو یہاں تک کہہ رہا تھا کہ مجھے تو 3 دن تک فائدہ ہو گیا ہے۔ تو بہرحال یہ ہے کہ میں اس میں مبالغہ میں تو خود تو نہیں کر رہا، بہرحال جو میرے تجربات ہیں، جو میں نے دیکھا ہے، جو میں نے استعمال کروایا ہے اور جن لوگوں نے مجھے رزلٹ دیے ہیں، تو میں نے اس بنیاد پر یہ بات کی ہے۔ بہرحال یہ ہے کہ کئی ایسے لوگ ہیں کہ جن کو بڑی جلدی رسپانس مل جاتا ہے، اور کئی ایسے بھی ہیں کہ جن کو کافی دیر کے بعد رزلٹ ملتا ہے۔ بہرحال اس کا رزلٹ ضرور ہے، اور کئی ایسے مریض ہوتے ہیں جن کا نظام ہضم متاثر ہوتا ہے، جن کے خون کے اندر پوٹاشیم کی کمی ہوتی ہے یا زنک کی کمی ہوتی ہے، تو اور وہ کمی بس اوقات زیادہ ہوتی ہے، تو اس کو جب تک ہم غذا کے ذریعے یا میڈیسن کے ذریعے یا کسی اور تدبیر کے ذریعے مکمل نہ کر لیں، تب تک بال رومیں نکلتے نہیں ہیں۔ تو ایسے مریض جن کے خون کے اندر پوٹاشیم یا زنک کی کمی بہت کم ہو، تو وہاں پر ٹائم زیادہ لگ جاتا ہے، ادروائز اس کا رزلٹ جلدی آنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ ہمارے ادھر آس پاس جو ڈرم پڑے ہوئے ہیں، تو یہ کوئی یکدم تیار نہیں ہو گیا، اس پر کئی مہینے لگے ہیں، کئی مہینوں کی وساطت سے، کئی مہینوں کی محنت سے، کئی مہینوں کی تیاری سے۔ ادھر دکھانا ذرا، یہ تو خالی ہو چکا ہے استعمال، ادھر دکھائے۔ ہاں جی، تو کئی مہینوں کی تیاری کے بعد جا کر یہ عمل مکمل ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ اس کے اندر آئل ہے، جڑی بوٹیاں آئل چھوڑ رہی ہیں، اپنا پانی مزید چھوڑ رہی ہیں، اور ان کو مزید ایک وقت لگ جانا ہے۔ تو یہ اس وقت بالکل تیار ہو چکا ہے، بالکل یہ جو آئل ہے نا، یہ بالکل پتیلے میں ڈالنے کے لیے بالکل تیار ہے۔ یہ کتنے دن ہو گئے ان کو پڑا ہے؟ یہ تقریباً یہ 4-5 مہینے کے بعد یہ تیار ہوئے ہیں۔ اس ایک ڈرم کو تیار ہونے یہ جو یہاں پر ڈرم پڑے ہوئے ہیں نا، یہ مختلف پروسیس میں چلا کر ہم نے ان کو تقریباً 3-4 مہینے کے بعد یہ اب تیاری کے فائنل مرحلے میں گزر رہے ہیں۔ اب اس کے بعد میں آپ کو ہم اپنے وہ ڈرم دکھاؤں گا کہ جو ان سے بہت پیچھے ہیں، جن کو ابھی ہم نے پروسیس یہاں تک پہنچانا ہے، اور وہ دکھاؤں گا، ان کی پکچر بھی دکھائیں گے کہ انہوں نے اتنا تیل نہیں چھوڑا، ان کے اندر ان کا کلر بھی اور ہوگا، اور ان کا مواد بھی اور ہوگا، ان کی پکچر بھی آپ کو دکھائی جائے گی، ان کی کنڈیشن اور ہوگی۔ جو ہی تبدیلی آتی جاتی ہے، ویسے ویسے ہم پھر اس کو پروسیس سے نکال کے، حتیٰ کہ جب وہ اس لیول تک پہنچ جاتا ہے کہ اس کو پتیلے میں اتاریں، اس کو تیاری کے فائنل مرحلے میں گزاریں، تو پھر ان کو پتیلوں میں ڈال کر ان کو، یہ جو تیار ہو رہا ہے، یہ 3 دن کی مسلسل پکائی کے بعد اس نے تیار ہونا ہے۔ تو اتنی محنت کے بعد الحمدللہ اللہ کی رحمت سے ہمیں رزلٹ ملتے ہیں۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو نا، میں نے پہلے ذکر کیا ہے، متوارث نسخہ ہے ہمارا، اور اس کو ہم نے مزید جدید صورتیں دے رکھی ہیں۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسا بندہ ہو کہ جو کہے کہ ادھر ادھر سے جاؤ، بازار سے جڑی بوٹیاں خریدو اور ان کو تیل میں ڈالو اور تیار کر کے دے دو۔ ایسا اگر کوئی کرتا ہے، لیکن ہمارے اس معیار کا تیل نہیں ہے۔ اور میں یہ عموماً اپنے دوست احباب تک میں نے کہتا ہوں کہ میری جو کوشش ہے، جس نہج پر میں محنت کر رہا ہوں، یہ میں نے پوری دنیا میں اس کو پہنچانا ہے، دنیا کے ہر ملک میں اس کو پہنچانا ہے۔ اور اس وقت الحمدللہ دوسرے ملکوں سے بھی لوگ میرے سے رابطے میں ہیں، اور کیونکہ اٹلی، فرانس تک ہمارا یہ ہیئر آئل پہنچ رہا ہے، عرب امارات میں دبئی تک، دبئی کے پارسل تو بہت زیادہ جاتے آتے رہتے ہیں، اور سعودی عرب میں، کویت میں، امارات میں، اور انڈیا کے بڑے لوگ ہم سے، صاحب انڈیا کے بڑے لوگ ہم سے رابطے میں ہیں، ٹھیک ہے، انڈیا میں بہت لوگ پارسل منگوا رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ ہے کہ ابھی جتنی ہمارے پاس ہمیں ڈیمانڈ ہے، اتنا مال ادھر ہمارے پاس نہیں ہے۔ یہ پہلی مرتبہ ہمارا مال اس قدر، اس لیول، اس سطح تک پہنچا ہے کہ ہم ہر آنے والے ہر پیشنٹ کو، ہر کسٹمر کو ڈیل کر سکیں۔ اور ایسا، اور یہ مواد اتنی جلدی تیار نہیں ہوتا، اس پر کئی دن لگ جاتے ہیں، کئی مہینے لگ جاتے ہیں۔ تو ایک مختلف پروسیس ہیں جن میں سے گزار کر ہم نے اس کو فائنل مرحلے تک پہنچانا ہے۔ ابھی نیکسٹ ٹائم میں آپ کو ایسی جگہ پر لے کر جاؤں گا کہ جہاں پر ہمارے اس جو پچھلے پروسیس والے ڈرم پڑے ہیں نا، میں وہ بھی قارئین کو، ناظرین کو دکھاؤں گا کہ ان کی کیفیت کیسی ہے۔ اچھا، اس میں جو یہ کلر ہے، ریڈ کلر آ رہا ہے، ہاں جی، یہ کس چیز کا؟ یہ اس میں کوئی کیمیکل نہیں ہے، یہ جڑی بوٹیوں کی کلر ہے۔
ان کے جو طبعی اصل آئل جو جڑی بوٹیوں کے ہیں نا وہ آئل ہی نکھرے نکھرے سامنے آتے ہیں، اور یہ اصل چمک ہے، اوریجنل چمک ہے۔ یہ چیز جو ہے نا یہ بالوں کو سلکی اور ملائم بناتی ہے۔ جن لوگوں کے بال کھردرے ہو جاتے ہیں نا یا بالکل باریک ہو جاتے ہیں، جن کے بالوں کی جڑیں کمزور ہو جاتی ہیں، نیچے ان کا اثر سراد، یہ جو چیز ہے نا یہ بتا رہی ہے کہ ان کے اندر جو لطافت ہے نا یہ طبعی لطافت ہے۔ اس لطافت نے کام کرنا ہوتا ہے کہ یہ بالوں کی جڑوں تک یہ سرایت کرتی ہے اور پہنچتی ہے اور اپنا اثر دکھاتی ہے۔